औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस्लामिक टीचर की जानिब से आज आपके पास एक नई वीडियो और एक नया पैगाम लेके मैं हाज़िर हुआ हूँ। आज का जो मेरा टॉपिक है और आज जिस मौजू पे मैं वीडियो बना रहा हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा मैसेजेस ऐसे मसूल हो रहे हैं, ख़ास करके मर्द हज़रात के और ख़ास करके ऐसी माओं के जो ये कह रही हैं कि हमने अपने बेटे की शादी की और शादी के बाद जो है हमारी जो बहू है वो हर वक्त अपने बेटे की घर उजाड़ने में लगी रहती है। और ऐसे बहुत ज़्यादा मर्द हज़रात की, ऐसे बहुत ज़्यादा शोहरों की जो कि ये कह रहे हैं कि हमने शादी के बाद कभी भी खुशी नहीं देखी और कभी भी सुकून नहीं देखा। तो खुदारा आप हमें बताएं कि हम क्या करें क्या नहीं, और आप हमें बताएं कि ताकि हमारे उन भाइयों को भी ये मैसेज और ये वीडियो के ज़रिए से आप ये पैगाम दें कि वो क्या काम करें जिसकी वजह से उन्हें जो है वो निकाह ना करना पड़े। कुछ ऐसी औरतें जो कि आप पहचान बताएं ताकि उन्हें सारी ज़िंदगी जो है वो पछताना ना पड़े, तो ऐसी औरतों से जो है वो निकाह ना कर सकें। देखिए, हमारा जो चैनल है इस्लामिक टीचर, यहाँ कोई भी वीडियो जो लगाई जाती है हम कुरान और सुन्नत के अलावा या हदीस के अलावा या हमारे पास जो उलमा हैं हम उनके अलावा या फिर हमारे पास जो बड़े बुज़ुर्ग हैं हम उनके अलावा किसी भी चीज़ को हम मौज़ूए ख़िताब नहीं बनाते, और जो भी चीज़ हम लिखते हैं या लगाते हैं हम उनसे हट करके दलील ना तो देते हैं और ना ही लगाते हैं। आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ इसमें बताया गया है, हमारे जो बुज़ुर्ग हैं, हमारे जो बड़े हैं, उन्होंने ये बताया है कि 6 किस्म की जो औरतें हैं उनसे निकाह हरगिज़ मत करें। ऐसी औरतें शादी करने के बाद सारी उम्र का पछताना होता है। ऐसी औरतें बहुत जल्द घर भी उजाड़ देती हैं। ऐसी औरतों से बिल्कुल भी शादी नहीं करनी चाहिए। अब वो 6 औरतें कौन सी हैं? तमाम दोस्तों से और तमाम भाइयों से मेरी गुजारिश है कि आप ये मेरी वीडियो ज़रूर शुरू से लेके आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इसमें आपको बहुत ज़्यादा चीज़ें और बहुत ज़्यादा मालूमात मिलेंगी जिस वजह से आपको किसी किस्म का नुकसान ना हो। आपको बताता चलूँ कि अब मैं आपको जो चीज़ें बता रहा हूँ और जो औरतों की आपसे निशानदेही आपको बता रहा हूँ, इनसे हरगिज़ शादी नहीं करनी चाहिए। इससे आपकी ज़िंदगी बर्बाद भी हो सकती है, क्योंकि शादी एक दिन का खेल नहीं होता बल्कि सारी ज़िंदगी के मामलात होते हैं। अगर आपका साथी अच्छा हो तो आपको ज़िंदगी में अच्छी गुज़रती है, और अगर आपका साथी अच्छा ना हो तो सारी उम्र आपकी सही नहीं गुज़रती। आप अपनी ज़िंदगी में ऐसी बीवी के साथ गुजार सकते हैं, लिहाजा अपना फ़ैसला खुद आप सोच समझ के करें। एक बात हमेशा याद रखें, कभी कभी औरत की खूबसूरती पर शादी ना करें, बल्कि ऐसी औरत से करें जो सारी उम्र आपको प्यार दे सके, जिसके अखलाक अच्छे हों, जो आपके वालिदैन की खिदमत करने वाली हो। वो कहते हैं ना, एक कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है। अब देखते हैं आप किस तरह की औरत से शादी नहीं करेंगे। अब आपको मैं जो है वो बताता चलूँ कि किस तरह की आपने औरतों से जो है वो नहीं करनी। बहुत ज़्यादा रोने वाली, ऐसी औरत जो बहुत ज़्यादा रोती है, अपना सर जो है वो हर वक्त बांध के रखती है और पीटती है, ऐसी औरत से बिल्कुल भी शादी ना करें। ऐसी औरत दायमुल मर्ज़ या तकलीफ़ की मरीज़ होती है, इसके निकाह में कुछ भी बरकत नहीं होती। ऐसी औरत से शादी नहीं करना चाहिए। दूसरा, किसी और की तरफ नज़र रखने वाली, ऐसी औरत से शादी नहीं करनी चाहिए। ये वो औरत है जो अपने शौहर पर या अपनी औलाद पर जो पहले शौहर से ज़्यादा फरीज़ा रखे। यानी कुछ औरतें ऐसी होती हैं जो शादी के बाद भी दूसरे मर्दों पर नज़र रखती हैं और उन्हें बुरे कामों से बाज नहीं आती। हालांकि शादी के बाद ऐसा हरगिज़ नहीं करना चाहिए। ऐसी औरतों से शादी करने से आप गुरेज करें, ऐसी औरतों से बिल्कुल भी शादी ना करें। तीसरा, एहसान जतलाने वाली, अगर कोई औरत एहसान जतलाए अपने खावंद पर कि मैंने तेरी खातिर ये किया, आज आप मेरी खातिर क्या कर रहे हैं,
اور یہ واقعہ آج ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے. آج اگر ہم دیکھیں بہت کثرت سے یہ چیزیں ہو رہی ہیں. یہی وہ وجہ ہوتی ہے کہ جس وجہ سے شادی کے بعد میاں بیوی کی آپس میں بن نہیں پاتی. شوہر اور میاں بیوی کی ہر وقت لڑائی اور جھگڑے جو ہوتے ہیں وہ اسی وجہ سے ہوتے ہیں. آج کل یہ چیز بہت زیادہ پائی جاتی ہے. اور حالقہ ایک ایسی عورت کو کہتے ہیں جو خاوند کو خریداری پر تنگ کرے اور انہیں اس کی نظریں ہر وقت شاپنگ پہ لگی ہوں. اس کے ذہن میں طرح طرح کی فرمائشیں ہوں کہ آپ ہمیں یہ چیز لا کے دیں، آپ ہمیں یہ چیز لا کے دیں. ہر وقت اس کے ذہن میں فرمائشیں ہوں. اپنی فرمائشوں سے تنگ آ کر کے وہ اپنے حالات کو بھی نہیں دیکھتی اور ہر وقت اس کی جو نظریں ہیں وہ فرمائش پر ہی لگی رہتی. میری مرد حضرات سے، اپنے بھائیوں سے یہ گزارش ہے کہ ایسی عورت سے آپ ہرگز شادی نہ کریں، ورنہ آپ اپنا سکون برباد کر دیں گے، اپنی زندگی جو ہے وہ برباد کر دیں گے. بہت زیادہ فیشنیبل قسم کی عورت کو بھی آپ ہرگز اس سے بھی شادی نہ کریں. اس کے دو معنی ہوتے ہیں. ایک وہ عورت جو دن بھر میں اپنے چہرے کے لیے بناؤ سنگار کرتی ہے اور تاکہ لوگوں کی نظروں میں وہ خوبصورت آ سکے، اور دوسرا دین اسلام کی پرواہ نہیں کرتی کہ دین اسلام میں کیا چیز کس چیز کی اجازت دیتا ہے، کس چیز کی اجازت نہیں دیتا، وہ پرواہ نہیں کرتی. اور منہ پھٹ والی عورت سے مطلب جو بہت زیادہ گالیاں نکالنے والی ہو، بہت زیادہ بکواس کرنے والی ہو. یہ وہ عورت ہوتی ہے جو ہر وقت جو ہے وہ گالیاں نکالتی ہے، چھوٹی چھوٹی بات پر بگڑنا شروع کر دیتی ہے. دوسرا یہ کہ گھر کے کاموں میں نفرت کرتی ہے، گھر کا کوئی کام نہیں کرتی، بالکل فارغ رہنا پسند کرتی ہے اور اپنی مرضی سے زندگی گزارتی ہے، اور شوہر کی مرضی سے یہ کوئی بھی زندگی نہیں گزارتی. ایسی عورتوں سے تمام میرے مرد حضرات کو یہ چاہیے، تمام بھائیوں کو یہ چاہیے، اور اگر یہ میری ویڈیو مائیں دیکھ رہی ہیں تو انہیں یہ چاہیے کہ ایسی اپنے لیے بہو لائیں جس میں یہ عادتیں نہ پائی جاتی ہوں. اگر کسی میں ایسی عادتیں پائی جاتی ہوں تو یہ آپ کے بیٹے کی زندگی تباہ کر سکتی ہیں. یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ ہمیں بزرگوں نے بتائی ہیں، جو ہمیں بزرگوں سے یہ چیزیں ملی ہیں، اور میں آپ کے لیے بہت مشکل سے یہ چیزیں تلاش کر کے لے کے آیا ہوں تاکہ میری یہ خواہش تھی کہ آپ ان چیزوں سے جو ہے وہ فائدہ آپ کو ہو، اور آپ کی جو آنے والی نیو نسل ہے، نیو جنریشن ہے، ان کو بھی اس چیز سے فائدہ ہو، اور وہ یہ پہچان کر سکیں شروع میں ہی کہ کیا ان میں برائیاں پائی جاتی ہیں، جس وجہ سے ایک مرتبہ پھر میں آپ کو جو ہے وہ میں بتا دیتا ہوں آپ کو، صرف جو ہے وہ تاکہ میں اس وجہ سے بتا رہا ہوں ایک مرتبہ پھر آپ کے ذہن میں جو ہے وہ بیٹھ جائے. شادی چونکہ بار بار نہیں کی جاتی، ایک ہی مرتبہ کی جاتی ہے، اور پھر جس سے کی جاتی ہے اس سے ساری زندگی نبھائی جاتی ہے. بہت زیادہ رونی والی عورتوں سے جو ہے وہ آپ نہ کریں. جو عورت کسی دوسرے مرد پہ بار بار نظر رکھتے ہو، اس کے لباس سے متاثر ہوتی ہو، اس کے حسن سے متاثر ہوتی ہو، ایسے عورت سے جو ہے وہ نہیں کرنی چاہیے. احسان جتلانے والی عورت سے آپ بالکل بھی شادی نہ کریں جو احسان جتلاتی ہو. ایک فیشنیبل اور شاپنگ پسند سے ہرگز آپ کو نہیں کرنی چاہیے، جو بہت زیادہ فیشن کرے اور شاپنگ کرے، ایسی عورت سے آپ کو بالکل بھی نہیں کرنی چاہیے. اور بہت زیادہ گالیاں نکالنے والی اور بہت زیادہ بکواس کرنے والی ایسی عورت سے بھی آپ کو ہرگز شادی نہیں کرنی چاہیے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو میں نے آج آپ کو بتائی ہیں. تمام میرے بھائیوں کو چاہیے کہ ایسی عورتوں سے شادی کرنے سے مکمل طور پہ اجتناب کریں، ورنہ وہ پھر ساری زندگی جو ہے وہ پچھتائیں گے. اگر آپ کامیاب زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ چاہیے کہ جن لڑکی میں یہ علامات پائی جاتی ہیں آپ ان سے ہرگز شادی نہ کریں. آخر میں میری تمام بھائیوں سے اور تمام دوستوں سے میری یہ گزارش ہے، ان سے یہ میسج ہے کہ آپ میرا میسج تمام مسلمان بھائیوں تک پہنچائیں تاکہ میرا یہ میسج زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ شیئر ہو، اور شیئر ہو کر کے زیادہ لوگوں تک پہنچے. جتنا زیادہ یہ شیئر ہوگا اور جتنے لوگوں تک پہنچے گا انشاءاللہ فائدہ ہوگا. تب تک کے لیے خدا حافظ. آخر میں آپ سے ایک چھوٹا سا پیغام یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ ایسی مزید اچھی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارا چینل اسلامک ٹیچر ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے خدا حافظ.